नव्वर अल्लाहु मरकदहु, जिन्होंने पूरे आलम के अंदर दावत व तबलीग को आम बनवाया, और हजरत मुफ्ती अहमद पैमान साहब नव्वर अल्लाहु मरकदहु, और भी कितने उलमा और मशाइख जो रुखसत हो चुके, तू ही जानता है। मौलाए करीम तू उनके दर्जात को बुलंद फरमा। जो बक़ैद हयात है मौला, जो अपनी उम्रों के आखिरी मरहले में है, और अभी वो बेचारे कोई आग से मामलूद है, कोई कहाँ बीमार है, कोई मौला पड़ोस के मुल्क में है, और वो तमाम हमारे उलमा और मशाइख को तो अजर जज़ील अता फरमा। ये तो वो बस्ती थी कि पूरा का पूरा दारुल का पूरा मौला एक कमरा जो है 18 उलमा का मौला इसी बस्ती के थे और पढ़ते थे। आज मौला हम इन नेमतों से महरूम हो रहे, मौला हमारी कौन सी मौला करीम हमारे गुनाहों से हमारी हिफाजत कर पाते हुए फिर वो हमारी बस्ती को इन नेमतों से मालामाल करना बहुत बड़ी नेमत है मौला। यही नेमत हमें दुनिया में भी मौला करीम इज्जत देने वाली है, और मरने के बाद की जिंदगी में भी इज्जत देने वाली है। मौला इस नेमत की कदरदानी की तौफीक अता फरमा। जितने बच्चे, जितने नौजवान, जितने हाज़िरीन जिनको मौला तूने औलाद की नेमतें अता फरमाई है, मौला करीम उन तमाम के औलादों को दीनदार बना दे। मौला करीम कुरान की मोहब्बत अता फरमा, कुरान मजीद को सही पढ़ने की तौफीक अता फरमा, कुरान मजीद को समझने की तौफीक अता फरमा। हमारी बस्ती के अतराफ के जितने दीनी इदारे हैं मौला करीम उन तमाम दीनी इदारों को हर तरह का मौला फरोग नसीब फरमा, आफियत अता फरमा, और मौला करीम हर तरह के शुगुर वेतन की हिफाजत फरमा। उलमा और मशाइख की अज़मतें हमारे दिलों में पैदा फरमा। मौला हमें मांगना नहीं आता है, मौला करीम क्या मांगना चाहिए तो ही जानता है, तेरे अलावा कोई देने वाला नहीं है। और मौला जो मांगा है वो भी अता फरमा। रमजान में मांग रहे हैं, बाबरकत महीने में मांग रहे हैं, आखिरी अशरे में मांग रहे हैं, मौला मुबारक रातों में मांग रहे हैं, कुरान मजीद की तकदीर की मौला अजीम बरकत और नेमत के मौके पर मांग रहे हैं, मौला अता कर दे दे। ओ मौला इन भिखारियों को अता फरमा दे, हम भिखारी हैं, मौला को हमारे हाल के ऊपर फरमाते हुए हासिदीन के हसद से हमारी हिफाजत फरमा, दुश्मनों की दुश्मनी से हमारी हिफाजत फरमा। ओ मौला, मौला करीम तू ही हिफाजत करने वाला है, तू मौला हिफाजत करने पर आ जाए, किसी की ताकत नहीं है कि वो पाक होने का कर सके। ओ मौला तू हमारी हाल की हिफाजत कर। जितने उलमा और मशाइख हमारी बस्ती में दूर दूर से दूसरों सूबों से आकर यहाँ हमारी औलादों को पढ़ा रहे हैं, हमारी बस्तियों को रौनक बख्श रहे हैं, हम उनके बहुत ही ज्यादा ममनून और मशकूर है। मौला करीम तो उनकी नस्लों में उलमाए रब्बानी पैदा फरमा दे, मौला उनकी नस्लों में उलमाए कुदूसी पैदा फरमा दे, सहाबाए किराम की मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमा, जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और मोहब्बत और आपकी इताअत हमारे दिलों में पैदा फरमा, एक सुन्नत पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। मालूम नहीं कितने लोग वो थे जो गुज़िश्ता रमज़ानों में हमारे साथ मौला तरावी पढ़ रहे थे, और आज वो मदफून हो चुके। मौला तुम सबकी कब्रों को नूर से मुनव्वर फरमा, जितने भी मदफून हुए हैं कब्रिस्तान के तमाम मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमा। जो बक़ैद हयात है मालूम नहीं, हमें मालूम ही नहीं कब तेरे यहाँ हाजिर होना है, तू ही जानता है। हम दुआ मांगते मांगते भी तेरे पास तेरा अगर हुक्मनामा आ जाए तो मौला हमारी हाजिरी जरूरी हो जाएगी, तो हमारी भी मग़फ़िरत फरमा, तो हमसे राजी हो जा। मौला करीम तो एक शरीयत के हुक्म पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, हराम चीजों से हमारी हिफाजत फरमा, हलाल चीजों की तौफीक नसीब फरमा। मौला नई नई मस्जिदें तूने बनवाई, आबाद भी फरमा दे, तू ही आबाद करने वाला है। कितनी
خوبصورت جن لوگوں نے قربانیاں دی مولا کریم تم کی نسلوں کے اندر عبادت گزار افراد کو وجود عطا فرما مولا پورے محلے میں جہاں یہ مسجد آباد ہے پوری بستی کے اندر جہاں یہ مسجد آباد ہے مولا کریم ان کو پوری آباد فرماتے ہوئے مولا مساجد کی برکتوں سے ہماری بستیوں کی پوری حفاظت مولا ہماری اولادوں کو دینی تعلیم میں بھی دنیاوی تعلیم میں بھی ہر طرح کی برکت عطا فرما دینی تعلیم مقدس ہے مولا دینی تعلیم پر ہمیں ناز ہے دینی تعلیم ہمیں فخر ہے دینی تعلیم مولا ہماری بنیاد ہے دینی تعلیم مرنے کے بعد بھی کام آنے والی نعمت ہے ہمیشہ کام آنے والی نعمت ہے مولا آج کے اس ماحول میں ہماری نسلیں دنیاوی تعلیم کی طرف جا رہی ہے ہم نہیں چاہ رہے کہ وہ دنیا سے بھی معلوم ہو جائے ان کو دنیا میں عطا فرما لیکن مولا کریم دین کو مقدم کرنے کی توفیق عطا فرما دین کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما پھر ایک وہ مولا موقع لیا کہ مولا یہاں کا کوئی محلہ کوئی گھر مولا ایسا نہ ہو کہ جہاں علماء اور حفاظ کی جماعتیں نہ ہو مولا اور دینداروں کی جماعتیں نہ ہو مولا کریم یہ وہی بستی ہے کہ جہاں سنت کے مطابق عمل کرنے کی وجہ سے جن کو کہا جاتا ہے کہ رلیدرا والے اونچی جار والے اور مولا کریم رلیدرا والے سنتوں پر عمل کرنے والے بنا دے اور مولا ایک ایک سنت کا عامل بنا دے اور راضی ہو جائے قبرستان کے تمام مرحومین کی مغفرت حضرت مولانا محمد سلیمان جانی علیہ رحمہ اس کے علاوہ حضرت مولانا جو پورے عالم کے اندر مولا کریم جنہوں نے دین پھیلایا مولا کریم تو میرے استاد حضرت مولانا احمد صاحب مولا ان کے بھی مغفرت فرما دے اور ان کے درجات کو بلند فرما دے ہماری مغفرت فرما جو مانگا ہے وہ عطا فرما جو نہیں مانگا ہے وہ بھی عطا فرما ہم جس کے محتاج ہیں ہم جس کے ضرورت مند ہیں مولا ہم اس کے بھیکاری ہیں تجھ سے مانگ رہے ہیں مانگنے کی راتیں تمہیں عطا فرمائے مانگنے کے مواقع تمہیں عطا فرمائے مانگنے کے لیے اور برکتوں اور مانگنے کو قبول کرنے کے لیے علماء اور مشائخ کے حاضری یہاں عطا فرمائی ہمارے دارالعلوم کے شیخ الحدیث صاحب یہاں تشریف فرما ہے مولا جن کی برکت سے تو ہماری دعاؤں کو قبول کروا جنہوں نے سال بھر مولا حدیث پاک کو پڑھایا اتنے دور وطن سے وہ یہاں آئے اور انہوں نے مولا کریم قرآن مجید کی اور حدیث کی تعلیم دی مولا ان کی عمر میں برکت عطا فرما ان کو صحت عطا فرما ان کو عافیت عطا فرما ان کی نسلوں میں علماء ربانی پیدا فرما اس بستی کے علماء جہاں جہاں کام کر رہے ہیں جن دارالعلوموں میں کام کر رہے ہیں جن مکاتب میں کام کر رہے ہیں جن علاقوں میں کام کر رہے ہیں مولا ان سب کی برکتوں سے تو ہماری دعاؤں کو قبول فرما پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی بھلائیاں مانگی ہے ہم اس کے بھیکاری ہیں وہ تو ہمیں نصیب فرما دے ان بھلائیوں سے آپ نے پناہ چاہیے مولا ہم بھی پناہ مانگ رہے ہیں مولا کریم تو ہمیں بھی پناہ نصیب فرما مولا مانگنا نہیں آتا جو مانگا ہے وہ عطا فرما جو نہیں مانگا ہے وہ عطا فرما جس کے ہم حاجت مولا ایک ایک چیز کے اگر تسمہ بھی مولا چپل کا ٹوٹ جائے دو پٹی وہ بھی تو نے مانگنے پر مولا کریم حکم دیا اور مولا تم مانگنے سے تیرے محبوب نے حکم دیا اور تم مانگنے سے راضی ہوتا ہے مولا ہم سب کچھ مانگ رہے ہیں اور مولا راضی ہو کر عطا ہماری نسلوں کو نیک بنا دے ہماری بستی کو نیک بنا دے ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما دے ہمارے قبرستان کے مرحومین کی تو مولا کریم مدفون کی مغفرت فرما دے اور ہماری ان تمام مساجدوں کو تو آباد فرما دے ان مسجدوں میں جنہوں نے جو کچھ لگایا مولا ان سب لگانے والوں کو مولا راضی ہو جا اور ان کی نسلوں کے اندر
نیک و دیندار نمازی پیدا فرما، جنہوں نے محبت بھری نگاہوں سے ہماری مسجدوں کو دیکھا ان کو بھی قبول فرما لے او مولا کریم، اور جنہوں نے جس طرح کی قربانیاں دی ہے مولا تو ان سے راضی ہو جائے، ان کی نسلوں کی حفاظت، ان کے مکان میں، ان کے محلوں میں، ان کے بستی میں جو بیمار ہے ان کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ مستمرہ عطا فرما، جو مقروض ہے ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا فرما، جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما، مولا کریم تیرا بہت بڑا احسان، بہت بڑی نعمت دی، ایمان دیا، اسلام دیا، قرآن دیا، عزیز پیغمبر دیے، کون سی نعمت ہے جو تو نے نہیں دی؟ علماء ربانی دیے، مکاتب دیے، مدارس دیے، ادارے دیے، مولا کریم بہت نعمتیں عطا فرمائی، ایک بھی نعمت کا ہم شکر ادا نہیں کر پائے تھے، مولا تو راضی ہو کر مولا کریم نعمتوں کی شکر گزاری کی توفیق عطا فرما۔ ماہ مبارک روانہ ہو رہا ہے، جا رہا ہے، مولا زندگی میں ایسے مولا ماہ مبارک عافیت کے ساتھ ہمیں نصیب فرما، قدردانی اور توفیق کے ساتھ نصیب فرما، ماننے والوں میں ہمیں شامل فرما دے، جتنے ایام باقی ہے اس کی قدر کرنے کی تو توفیق عطا فرما، ایک شریعت کے حکم پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صدقہ طفیل میں ہماری دعاؤں کو قبول فرما، قرآن مجید کے واسطے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وآلہ وصحبہ وازواجہ وذریاتہ اجمعین برحمتک یا جزاک